नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा, आप लोगों से क्लास शुरू करने से पहले एक बात करनी है। और जो अभी इस वक्त मुझे सुनेंगे वो एक रिएक्ट करें थम्स अप का। बाकी जो लोग रिकॉर्डिंग सुनेंगे, ठीक है, उन तमाम से मैंने ये कहना है कि अगर आप लाइव क्लास लेते हैं तो टाइमली क्लास को ज्वाइन किया करें। ठीक है, जब हम क्लास टाइमली ज्वाइन नहीं करते और कुछ चीज़ें हमारी रह जाती हैं, फिर बाद में चीज़ें समझ में नहीं आती। ठीक है, तो अगर एक भी पॉइंट मिस हो जाता है तो फिर आगे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है चीज़ों को समझने में। तो कोशिश करें कि क्लास को टाइमली आपने ज्वाइन करना है। ठीक है, बहुत इम्पोर्टेंट मैसेज था जो आप लोगों को देना था कि अगर आप कोई चीज़ सीखना चाह रहे हो, ठीक है, तो उसमें कोई भी चीज़ बैरियर नहीं बनना चाहिए। ठीक है, टाइम मैनेजमेंट अपना सही करें ताकि टाइमली आप लोग क्लास को ज्वाइन कर सकें। चलिए बाकायदा आगाज करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, मैं कुछ सवाल करूंगी सबसे पहले आपसे। आप लोगों ने चैट बॉक्स में सिर्फ यस या नो, ठीक है, जी हाँ या जी नहीं का जवाब देना है। ठीक है, मैं आप लोगों का चैट देख रही हूँ इंशाल्लाह, फिर वहां पे मैं आपके देखती जाऊंगी किसका सही और किसका गलत होता है। सबसे पहला सवाल है कि हुरूफुल हिज्जा में जो इख्तिलाफ है वो अलिफ और हमजा की वजह से है, यस और नो? जी, जी हाँ, यस जी, ठीक है। अच्छा, ये बताएं कि हुरूफ सलासा जो होते हैं उसमें फतहा, फतहतैन, दम्मा, दम्मतैन, कसरा, कसरतैन, ये तमाम चीजें आती हैं हुरूफ सलासा में। यस या नो? अच्छा, सलासा मतलब क्या होता है? सलासा मतलब क्या होता है? तीन। और मैंने जो हरकत का नाम लिया उसमें तो मैंने बहुत सारी हरकत कह दी। तो अब दोबारा क्वेश्चन सुने कि हुरूफ सलासा में फतहा, फतहतैन, दम्मा, दम्मतैन, कसरा, कसरतैन, ये तमाम आते हैं। अब जवाब दें, यस और नो? नो, नहीं। ठीक है, क्वेश्चन को अच्छे से सुना करें। चले माशाल्लाह, उसमें सिर्फ तीन ही आते हैं। ठीक है, फतहा, दम्मा और कसरा, इसलिए उन्हें हुरूफ सलासा, सॉरी, हरकत सलासा कहते हैं, हुरूफ नहीं हरकत। ठीक है, हरकत सलासा कहते हैं। अच्छा, तीसरा मेरा सवाल है, सुकून भी एक हरकत है, जी हाँ या जी नहीं? अच्छा, यहाँ पे भी कंफ्यूजन है, कुछ ने कहा जी, कुछ ने कहा नहीं। देखें, सुकून जो है वो हरकत का ऑपोजिट होता है। जहां हरकत नहीं होती वहां हम कहते हैं कि यहाँ सुकून है। ठीक है, तो इसका जवाब नहीं होगा। सुकून एक हरकत नहीं है, बल्कि सुकून हरकत का जस्ट ऑपोजिट होता है। ठीक है, आप जब हरकत बोलते हैं तो हरकत में सुकून नहीं बोलते। इसी तरह से जब हम हमजा की डेफिनेशन देख रहे थे, हमने उसमें कहा था कि हरकत सलासा होंगी, जेर जबर पेश होगा या फिर सुकून होगा। हमने सुकून को अलग से कहा, क्यों? क्योंकि वो हरकत नहीं कहलाती। ठीक है, हरकत कहते हैं हम मूवमेंट को, और सुकून से क्या होता है, वहीं पे चीज रुक जाती है। अंडरस्टूड? अच्छा, ये बताएं, कलिमा लफ्ज को कहते हैं, कलिमा लफ्ज को कहते हैं। उम्मे कुलसुम ने कहा नो। अच्छा, फजीला ने कहा है जी हाँ, फरहीन आसिफ ने कहा है जी हाँ, कशफ ने कहा है जी, बिस्मा ने कहा है जी। अच्छा, अब मुझे ये बताएं कि लफ्ज में तो दोनों तरह की चीजें होती हैं, बामाना भी बेमाना भी, तो आपने कलिमा को लफ्ज कैसे कहा? मेरा तो एक सिंपल सवाल था कि कलिमा लफ्ज को कहते हैं, यानी कलिमा और लफ्ज एक ही चीज है। तो
अब मेरा जवाब, अब सवाल का जवाब दें। कलिमा लफ्ज को कहते हैं, जी हाँ या जी नहीं? नहीं, ठीक है, कलिमा लफ्ज को नहीं कहते, ठीक है, वो बामाना लफ्ज को कहते हैं। अगर आपको बामाना अगर नहीं सुनाई दिया, इसका मतलब उसका जवाब नहीं होगा। अच्छा, अब मेरा अगर सवाल हो कि बामाना लफ्ज को कलिमा कहते हैं, तो जवाब हाँ होगा या नहीं? जी। मिसेस शाहिदा जावेद ने कहा नहीं। क्यों? बामाना लफ्ज ही तो कलिमा है ना, ठीक है, बामाना लफ्ज कलिमा होता है। अच्छा ये बताएं, जब हम कहते हैं चाय शाय, चाय शाय में चाय और शाय दोनों कलिमा हैं। और से सुनिएगा, चाय और शाय में दोनों कलिमा हैं, हाँ या नहीं? नो, नहीं, नो। कौसर अली ने कहा जी। जी कैसे होगा? चाय तो कलिमा है, लेकिन शाय तो कलिमा नहीं है ना। शाय क्या है? बेमाना है, ठीक है, उसका कोई मीनिंग नहीं होता। अगर मैं आपको पूछूं शाय का क्या मीनिंग होता है, तो आप बोलेंगे शाय का कोई मीनिंग नहीं होता, ठीक है, आया समझ में? अच्छा ये बताएं, कलिमा की 3 अक़साम होती हैं, फेल, फेल मादी, फेल मुस्तकबिल, सही या गलत? कलिमा की 3 अक़साम होती हैं, फेल, फेल मादी, फेल मुस्तकबिल। नो। तो फिर कलिमा की 3 अक़साम क्या होती हैं? इस्म, फेल और हर्फ। कौसर अली ने कहा कि मुजारे भी। न- क्लास को अच्छे से सुना करें, ठीक है, फिर रिकॉर्डिंग भी सुना करें, ठीक है। कलिमा की 3 अक़साम जो होती हैं, इस्म, फेल और हर्फ है, ठीक है। मादी, मुदारे, मुदारे क्या होता है वो तो मैंने अभी आपको बताया भी नहीं, ठीक है, तो वो कलिमा की अक़साम में से नहीं होता, वो दूसरी चीज होती है। कोई बात नहीं, सॉरी की बात नहीं है, ठीक है, अभी सीख रहे हैं ना, सीख जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा एक और सवाल, इस्म और नाउन एक ही चीज है या फिर, चलें पहले इसका जवाब दें, इस्म और नाउन एक ही चीज है? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया था सबका, माशाल्लाह। अच्छा ये बताएं कि काम का नाम भी इस्म में आता है या वो फेल होता है? काम का नाम इस्म में आता है, जी या नहीं? जी, वेरी गुड, माशाल्लाह। अच्छा ये बताएं, जो हमने इस्मुल तफदील पढ़ा था, जो डिग्री ऑफ कंपैरिजन पढ़ा था, जिसमें हमने अकबर, असगर पढ़ा था, क्या ये भी इस्म का एक हिस्सा है? जी या जी नहीं? यस, गुड, माशाल्लाह। अच्छा वेरी गुड। अच्छा मुझे ये बताएं, अकरम और अकबर फाइल और मफूल हैं, सही या गलत? अकरम और अकबर फाइल और मफूल हैं। फाइल जो काम करता है, मफूल जिस पर काम होता है, क्या ये फाइल और मफूल है? नहीं। क्या है फिर ये अकबर और अकरम? किसको याद है? इस्म है। इस्म में कौन सी कैटेगरी हमने पढ़ी थी? इसमें तफदील या फिर डिग्री ऑफ कंपैरिजन, ठीक है, चले माशाल्लाह। अच्छा कातिब और मकतूब ये फाइल और मफूल है? कातिब और मकतूब क्या ये फाइल और मफूल है? जी, चले माशाल्लाह, वेरी गुड। तो देखें, ये वजह होती है कि आप लोगों को टाइमली क्लास अटेंड करने के लिए कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि कई चीजें होती हैं। अब सारा हमारा जो पुराना सिलेबस था, अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे पूरा हमने रिवाइज किया, ठीक है। अब जिन लोगों ने देर से ज्वाइन किया, ये जो 9 मिनट अभी आप लोगों के गए हैं, इसमें क्या हुआ, वो तमाम चीजें आपकी क्या हुई, मिस हो गई, ठीक है। चले अब हम करेंगे आप लोगों के साथ बोर्ड शेयर, ताकि आप ही लिंक नहीं आ रहा था। अच्छा भाई, चलें, कोई नेट का इशू रहा होगा आपकी तरफ से।
اچھا چلے میں شیئر کرتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ وائٹ بورڈ، اور آج ہم لوگوں نے کیا پڑھنا ہے امید کرتی ہوں سب کو معلوم ہوگا. میرا وائٹ بورڈ اچھا آج ہمیں فیل پڑھنا ہے ابھی سے. ہم کون سی چیز پر تھے پچھلی بار؟ اسم کا کون سا پارٹ ہم نے، کون سا پراپرٹی ہم نے پڑھنا شروع کیا تھا؟ کسی کو یاد ہے؟ اسم کی ایک پراپرٹی میں نے کہا تھا کہ آج ہم لوگ شروع کریں گے. اسم کی اقسام میں سے کون سی؟ کسی کو یاد نہیں ہے؟ ہم نے شروع بھی کر لیا تھا. جینس میم. جنس. ٹھیک ہے ماشاء اللہ، جنس ہم نے شروع کرنا ہے. اوکے چلیں مائک میوٹ کریں انشاءاللہ. پھر چلیں اب یہاں پر ہم بات کرتے ہیں کہ جو اسم ہے، اسم کی 4 پراپرٹیز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، اب ہم ان باقی پراپرٹیز کو تو نہیں دیکھیں گے، بلکہ ہم صرف پہلی پراپرٹی کو یہاں پر پڑھیں گے. ٹھیک ہے، پہلی پراپرٹی ہماری اسم کی ہوتی ہے جنس، جس کو ہم بولتے ہیں جینڈر. جینڈر مطلب کیا ہوتا ہے؟ یا تو وہ مذکر ہوگا یا پھر مؤنث ہوگا، مسکولن یا پھر فیمینن. ٹھیک ہے، اور ہر لینگویج میں ہم یہ جینڈر پڑھتے ہیں، چاہے اردو ہو چاہے انگلش ہو. ٹھیک ہے، ہر لینگویج میں جینڈر ہوتا ہے. ہم اردو میں بھی جب بات کرتے ہیں تو ہم جینڈر کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، لیکن جب ہم جینڈر کی بات کریں تو یہاں پہ دیکھیں ہوتا ہے، ایک تو ہوتا ہے جو بایولوجیکل جینڈر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو میں نے آپ لوگوں سے سوال بھی کیا تھا کہ اگر میں کہتی ہوں کہ ماں تو آپ فوراً بتا دیں گے کہ یہ مؤنث ہے. اگر میں کہوں گی بھائی، آپ بتا دیں گے کہ یہ کیا ہے، مؤنث ہے مذکر؟ چلیں مائک انمیوٹ کر سکتے ہیں آپ لوگ. بھائی کیا ہے، مؤنث یا مذکر؟ جی مجھے آواز نہیں آ رہی آپ لوگوں کی. مذکر. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں آپ لوگ بہت ایزیلی بتا سکتے ہیں کیونکہ یہ بایولوجیکل ہوتے ہیں. لیکن پرابلم وہاں آتی ہے جب ہم بات کرتے ہیں کرسی. تو آپ اردو میں تو بتا دیں گے کرسی کیا ہے، لیکن عربی میں کیسے بتائیں گے کہ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، مذکر ہے یا پھر مؤنث ہے. اسی طرح سے اگر میں نے سورج کہا تو آپ بتا دیں گے سورج مذکر یا مؤنث ہے، لیکن اگر میں عربی میں پوچھوں گی تو کیسے بتائیں گے، ہے نا، کہ مذکر ہے یا مؤنث ہے. تو آج انشاءاللہ ہم یہ دیکھیں گے کہ عربی زبان میں کون سا لفظ جو ہوتا ہے وہ مذکر ہوتا ہے اور کون سا مؤنث ہوتا ہے. یہاں پر ایک بات سمجھیں کہ آپ لوگوں نے اس طرح سے لکھنا ہے جنس، ٹھیک ہے، مذکر، اور یہاں پہ لکھنا ہے مؤنث. ٹھیک ہے، اب یہاں پر ایک چیز آپ لوگوں نے سمجھنا ہے کہ کسی بھی چیز کی ایک ڈیفالٹ سیٹنگ ہوتی ہے نا. جیسے موبائل جب آپ کے پاس فیکٹری ریسیٹ آپ کرتے ہیں تو ایک سیٹنگ آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، یا ونڈوز جو ہوتا ہے لیپ ٹاپ پہ، ڈیسک ٹاپ پہ، اس کی اپنی ایک ڈیفالٹ سیٹنگ ہوتی ہے. اسی طرح سے آپ یہ سمجھ لیں کہ عربی زبان میں ہر ایک لفظ یہ سمجھ لیں کہ وہ مذکر ہی ہوگا جب تک وہ مؤنث کی کسی کیٹیگری میں نہ آئے. یعنی جو ہم مؤنث پڑھیں گے اگر وہ اس میں نہیں آتا تو آپ لوگوں نے سمجھ جانا ہے کہ وہ مذکر ہے. یعنی مذکر تو آپ نے بنا سوچے سمجھے بول دینا ہے. پہلے آپ نے اس کو کیا کرنا ہے، مؤنث کی کیٹیگری میں ڈال کر دیکھ لینا ہے، نہیں تو آپ نے کہہ دینا ہے کہ یہ مذکر ہے. تو اب یہ بتائیں کہ ہر ایک چیز مذکر ہے جب تک کہ وہ مؤنث کی کیٹیگری میں نہ آئے. تو ہم لوگوں نے کیا پڑھنا ہے، مذکر یا مؤنث؟ مذکر. مونس. مذکر. مذکر. مذکر کیسے پڑھیں گے؟ مذکر تو ہر ایک چیز مذکر ہے جب تک وہ مؤنث کی ایک سانچہ مان لیں آپ. ٹھیک ہے، ایک فریم ہوتا ہے نا، اس طرح سے یہ دیکھیں ایک فریم ہے، اس میں یہ باکسز ہیں.
ٹھیک ہے, ان باکسز میں ہم اس ورڈ کو رکھ کے دیکھیں گے, اگر وہ ان میں سے کہیں فٹ ہو گیا تو مؤنث, اور اگر فٹ نہیں ہوا تو وہ چلا جائے گا مذکر میں. تو اب ہم کیا پڑھیں گے, مؤنث یا مذکر؟ پہلے ہم مؤنث کو سمجھیں گے. مؤنث کریں گے. ٹھیک ہے, اگر مؤنث میں یہاں پہ کہیں بھی وہ فٹ نہیں بیٹھا تو وہ آٹومیٹکلی کہاں چلا جائے گا, مذکر میں چلا جائے گا. مذکر ٹھیک ہے, میں. تو اب ہم جو پڑھیں گے وہ ہم پڑھیں گے مؤنث. ٹھیک ہے, کہ مؤنث میں کیا کیا چیزیں ہیں, پھر آپ ان کو رکھ کے دیکھیے گا کہ ہاں بھائی یہ والے کالم میں, یہ والے باکس میں فٹ ہوتا ہے, یہ والے باکس میں, یہ والے باکس میں. جس باکس میں فٹ ہو جائے گا ویل اینڈ گڈ, نہیں ہوگا ہم نے کہہ دینا ہے کہ بھائی تم تو پھر مذکر میں جاؤ گے. ٹھیک ہے, اب ہم دیکھنا شروع کرتے ہیں کہ مؤنث میں کیا کیا ہوگا. اب آپ کا جو مؤنث والا کالم تھا نا, اس میں آپ یہ چیزیں اب لکھنا شروع کریں. ٹھیک ہے, اس میں سب سے پہلے آپ مؤنث میں پھر یہ دو ایرو اس طرح کے بنائیں. ٹھیک ہے, آپ یہاں پہ لکھیں حقیقی, جس کو ہم نے کہا بایولوجیکل. ٹھیک ہے, یہاں لکھیں آپ حقیقی, اور یہاں پہ لکھیں آپ غیر حقیقی. ٹھیک ہے, غیر حقیقی یا پھر لفظی. ٹھیک ہے, جگہ چھوٹی ہے لیکن آپ لوگ اچھے سے بنا کے لکھیے. یہاں پہ لکھیں گے آپ حقیقی, اور یہاں لکھیں گے غیر حقیقی یا پھر لفظی. حقیقی کیا ہوگا, حقیقی وہ جو بایولوجیکلی ہوگا. ٹھیک ہے, بایولوجیکلی. کیا ایگزامپلز ہو سکتے ہیں حقیقی کے, جلدی جلدی بتاتے جائیں. بھائی بہن, عورت, بھائی بہن, بہن, لڑکی, عورت، لڑکی، عورت, ماں باپ, مرد، لڑکی. لڑکا، لڑکی, بہن, یہ تو کرسی, لڑکا, ٹیبل, باپ تو سب مذکر. بیٹی, میرا بیٹی, بچہ, ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ, باپ, بھائی, لڑکا, یہ تو سب مذکر میں چلے گئے نا. ابھی تو ہم مؤنث والا دیکھ رہے ہیں. ماں, ٹھیک ہے, ماں, ٹھیک بہن, بیٹی. ہے نا, بہن, بیٹی, یا آپ اگر اینیملز بھی لیں تو بکری, گائے. ٹھیک ہے, تو یہ سب کیا ہوتے ہیں, یہ ہوتے ہیں حقیقی مؤنث جن کے مد مقابل مذکر موجود ہو. یعنی اگر ماں ہے تو باپ بھی ہوگا, ہے نا, بہن ہے تو بہن کے مد مقابل بھائی ہے. تو وہ ہوتے ہیں جن کے مد مقابل مذکر موجود ہو, وہ ہوتے ہیں حقیقی مؤنث, بایولوجیکلی جو مؤنث ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اب اس میں تو کچھ نہیں سیکھنا ہم نے, یہ تو یہ بھی انڈرسٹوڈ ہے. اب بات آ جاتی ہے ہماری غیر حقیقی اور لفظی مؤنث پہ, جو ہم نے سیکھنا ہے, ہم نے یاد کرنا ہے. ٹھیک ہے, غیر حقیقی لفظی مؤنث کو ہم نے یاد کرنا ہے. اب آپ اس کے نیچے لکھتے جائیے گا. ٹھیک ہے, میں یہ اس کو اریز کر کے دوسرا لکھ رہی ہوں, آپ نے یہی اسی کے نیچے سے شروع کرنا ہے کہ جو لفظی ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اب لفظی کے نیچے پھر آپ بنائیں گے دو ایرو. ٹھیک ہے, یہاں لکھیں گے علامتی, یہاں لکھیں گے علامتی, اور یہاں لکھیں گے سماعی. ٹھیک ہے, علامتی, علامت سے کیا سمجھتے ہیں آپ لوگ, سائن. کوئی نشانی. سائن جو ہوتا ہے نا, نشانی سمبل, جس کو سمبل. بولتے ہیں, ہے نا, سمبل, سائن, نشانی, اس کو بولتے ہیں علامت. یعنی کوئی علامت موجود ہوگی جس کو دیکھ کر ہم کہیں گے کہ اچھا یہ جو ہے یہ مؤنث ہے, ایک الگ سے سائن نظر آئے گا آپ کو. ٹھیک ہے, اور جو سمائی ہوں گے, سمائی میں ہم کہہ سکتے ہیں کہ عربز ان کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, عربز نے, جیسے ہماری اردو میں ہم کرسی کو مؤنث کہتے ہیں. کیوں, کیونکہ اردو زبان والے اس کو کرسی کو مؤنث کہتے ہیں, لیکن عربز کیا اس کو کرسی کو مؤنث کہتے ہیں یا نہیں. وہ جو ہماری یہ لسٹ کمپلیٹ ہوگی تو ہمیں پتا چلے گا کہ ہم نے کرسی کو مذکر میں رکھنا ہے یا پھر مؤنث میں. تو دو ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, لفظی میں یا پھر غیر حقیقی میں دو پوائنٹس ہوں گے, ایک تو ہوگا علامتی اور ایک ہوتا سماعی. اب علامتی تو ایسا ہے جیسے ہی آپ علامت دیکھیں گے آپ پہچان جائیں گے, لیکن سماعی کو آپ نے تھوڑا سا دیکھنا پڑے گا. تو پہلے علامتی دیکھ لیں. ٹھیک ہے, علامت میں کیا کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے علامتی کے اندر تین لگانا ہے اس طرح کے ایرو. ایک بڑے پیج پہ خوبصورتی کے ساتھ آپ نے پورا فلو چارٹ بنانا ہے تاکہ ایک ہی پیج پر آپ کی تمام چیزیں آ جائیں. ٹھیک ہے, اچھا یہاں پر ایک چیز جو سر عامر سہیل نے بتائی ہے. ٹھیک ہے, باقی کی دو چیز میں وہ بتاؤں گی جو استاد نعمان علی خان نے سے ہم نے پڑھا ہے. ٹھیک ہے, تو میں تینوں چیزوں کو ایک ساتھ آپ کو یہاں پہ بتا دیتی ہوں. رائٹ,
اچھا ٹھیک ہے، پہلا ہے گولتا. گولتا آپ لوگ پڑھ چکے نا، ابھی ہم لوگوں نے پڑھا تھا. تو گولتا اسے کیا بولتے ہیں؟ اس کا نام بھی پڑھا تھا ہم نے، ہاں تائے مربوطہ. تائے مربوطہ. ٹھیک ہے، جی. مربوط، ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں تائے مربوطہ. تو جس بھی حرف کے لفظ کے اینڈ میں اگر گولتا ہو تو ہم اسے کنسیڈر کریں گے کہ وہ مؤنث ہے. کیا سمجھ میں آیا؟ جیسے کہ جنت، تو ہم اسے کیا کہیں گے؟ جنت کیا ہے؟ مؤنث. مؤنث ہے. ٹھیک ہے، مؤنث ہوگی. اسی طرح سے جیسے ہم نے کہا سیارہ، تو یہ کیا ہو گیا؟ بنا میننگ جانے یہ مؤنث. کیا ہو گیا؟ یہ مؤنث ہو گیا. اسی طرح سے اگر ہم نے کہا کلمہ، جس کو ہم پڑھ رہے ہیں، تو کلمہ کو ہم کیا بولیں گے؟ مؤنث. مؤنث. تو مؤنث. سب سے پہلا پوائنٹ آپ نے کیا لکھا؟ تائے مربوطہ جس لفظ کے آخر میں ہو وہ کیا ہوگا؟ مؤنث کنسیڈر کیا جائے گا. سب سے پہلی چیز. دوسری چیز دیکھتے ہیں. اچھا یہ ہوگا انڈیا، یہ ہو گیا تا. ٹھیک ہے، اس کے بعد دوسری چیز ہم دیکھتے ہیں. دوسری چیز ہوتی ہے الف مقصورہ. کیا ہوتی ہے؟ الف مقصورہ. مقصور. ٹھیک ہے، الف مقصورہ. یہ الف مقصورہ کیا ہوتا ہے؟ یا بنا ہوتا ہے اور اس کے اوپر چھوٹا سا ایک الف بنا ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں الف مقصورہ. لیکن یہ 100% علامت نہیں ہوتی. اس بات کو آپ سمجھیں کہ موسٹ آف دا ٹائم اس کو ہم مؤنث کنسیڈر کریں گے، لیکن جیسے گولتا ہوتا ہے کہ وہ تو زیادہ تر آپ مان کے چلیں کہ وہ مؤنث ہی ہوتا ہے. لیکن یہ دو علامتیں میں آپ کو اور بتاؤں گی، وہ کبھی تو مؤنث ہوتی ہیں اور کبھی مؤنث نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، لیکن زیادہ تر مؤنث میں کنسیڈر کی جاتی ہیں. تو ایک تو ہے الف مقصورہ، جیسے ہم نے کہا بشرا. تو یہ بشرا کیا ہو جائے گا؟ مؤنث یا مذکر؟ مؤنث. مؤنث. ہم نے کہا حسنہ. مؤنث. آپ دیکھتے ہوں گے یہ نام بھی لڑکیوں کے ہی ہوتے ہیں موسٹلی، ہے نا؟ جی جی تو یہ کیا ہوتی ہے؟ یہ مؤنث کی علامتیں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، کیا ہے اس کا نام؟ یہ جو الف ہم نے یا کے ساتھ لکھا، اس کا نام کیا ہے؟ الف مقصورہ. الف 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 مقصورہ. مقصورہ. اور اس کا نام کیا ہے؟ یہ گولتا کا نام تائے مربوطہ. تائے مربوطہ. تو دو علامت سمجھ گئے آپ لوگ؟ الحمدللہ سمجھ. آپ تیسری دیکھیں. چلیں اب تیسری علامت دیکھتے ہیں کیا ہوتی ہے. تیسری علامت ہوتی ہے، یہ الف اور حمزہ بنا ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں الف ممدودہ. کیا کہتے ہیں اس کو؟ اگر آپ نام یاد نہیں رکھیں الف گے ممدودہ. کوئی پرابلم نہیں ہے. یہ مت سوچیے گا ارے یار یہ کیسے نام اس میں آ گئے. کوئی پرابلم نہیں ہے. ٹھیک ہے، نام نہ یاد رکھیں. ٹھیک ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو یہ ہوا ہے الف. ہاں، حافظ کی پہچان کیا ہے؟ یہ الف اور یہ حمزہ. ٹھیک ہے، یہ الف اور یہ حمزہ. میں اس کو آپ کو لکھ کے بتاتی ہوں نا اس کو کس طرح سے ہم استعمال کرتے ہیں. تو یہ الف اور حمزہ ہوتا ہے. اب ہمیں جب پڑھایا گیا تھا، ہم نے جب بینہ انسٹیٹیوٹ والا کورس کیا تھا، اس میں ہمیں یہ نام سکھائے نہیں جاتے تھے، صرف بتا دیے جاتے تھے. اور ہمیں کہا جاتا تھا کہ یہ جو اسٹریچڈ الف ہے، یعنی جو اسٹریچڈ ہو رہا ہے الف، اس کو ہم کہتے تھے کہ بس یہ آپ نے اسٹریچڈ الف دیکھ لینا ہے. تو ہمیں اجازت تھی، ہم جس طرح اس کو یاد کرنا چاہیں وہی آپ لوگوں کو اجازت ہے. آپ الف حمزہ کہہ لو، الف ممدودہ کہہ لو، اسٹریچڈ الف کہہ دو. ٹھیک ہے، آپ کو جو بہتر لگے، آپ کو جو سمجھ میں آئے آپ وہ بول سکتے ہیں. اب اس کے ایگزامپلس دیکھتے ہیں الف ممدودہ کے. اب سے پورا ہٹا دیتے ہیں. چلیں، اب جیسے ہم نے کہا سودا، تو یہ کیا ہو جائے گا؟
مؤنث ممدودہ مؤنث ہو جائے گا. مؤنث کسی کو ہوگی. پتا ہے یہ کیا ہے؟ یہ لفظ کیا ہے؟ نام. یہ اسود کی مونس ہے. اسود نہیں مطلب یہ، ہاں کیا کہا آپ نے؟ پھر سے بولے. اسود کی مونس. اسود مؤنث ہے یہ. ویری گڈ، ماشاء اللہ. ٹھیک ہے، اسود کا مؤنث ہوتا ہے. اسود کیا ہوتا ہے؟ کالا. رنگ کالا. ٹھیک ہے، کالا کلر جو ہوتا ہے، بلیک کلر جو ہوتا ہے، اس کو بولتے ہیں، مذکر میں بولیں گے اسود، اور جب مؤنث میں بولیں گے تو اس کو بولیں گے سوداء. ٹھیک ہے، اسی طرح سے احمر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، مذکر میں، ٹھیک ہے، جو ہوتا ہے ریڈ. تو جب اس کو مؤنث میں لے کر آئیں گے تو کیا ہو جائے گا؟ وہ حمراء. تو ٹھیک ہے، یہ آپ نے دیکھا، یہ جو علامت ہے یہ مؤنث کی ہوتی ہے. انڈرسٹوڈ؟ یہ چیز سمجھ میں آئی؟ جی الحمدللہ. اچھا، اس میں ایکسیپشنز ہوں گے، ٹھیک ہے، وہ آپ جیسے جیسے ووکیبلری ہماری بڑھتی جائے گی، ہم عربی زبان، اس کے الفاظ کو سمجھتے جائیں گے. جیسے کہ آپ لوگوں کے ساتھ سعدیہ ایوری ویک آپ لوگوں کے ساتھ کچھ ورڈز شیئر کرتی ہیں، ٹھیک ہے، جب آپ یاد کرتے جائیں گے ان کو تو کیا ہوگا؟ پھر آپ کی ووکیبلری خود ہی اتنی انہانس ہو جائے گی کہ آپ سمجھ جائیں گے کہ ہاں یہ فیمینن ہے یا پھر مسکولن ہے. ٹھیک ہے، تو یہ 3 علامات ہم نے دیکھی جس کو ہم نے علامتی میں لیا. علامتی میں کیا کیا لیا؟ جلدی سے بتائیں. تائے مربوطہ، تائے مقصورہ، الف ممدودہ ز. اور الف مقصورہ، الف ممدودہ. ٹھیک ہے، تو یہ 3 علامتیں ہوتی ہیں. ہم نے ان تینوں کو دیکھ بھی لیا، گولتا کیسے آتا ہے، الف مقصورہ کیسے آتا ہے، الف ممدودہ کیسے آتا ہے. ان ورڈز کو، ان ناموں کو آپ یاد نہ بھی کریں تو کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ نہیں سوچے، بس علامت تو آپ کو یاد ہونا چاہیے کہ، اور موسٹلی 99% یہی والی. مائک میوٹ کریں، میری آواز ایکو ہو رہی ہے، مائک میوٹ کریں. 99% ہماری جو علامت یوز ہوتی ہے گول تا ہی یوز ہوتی ہے. یہ کہیں کہیں یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، نارملی یہی گول تا ہوتا ہے. اگر آپ نے گول تا کو اچھے سے یاد رکھا تو آپ کے لیے کافی ہے. ٹھیک ہے، اچھا، یہاں گول تا کے لیے ایک چیز میں یہ بتانا چاہوں گی کہ گول تا علامت ہوتی ہے مؤنث کی، لیکن اگر کوئی ورڈ آپ کو ایسا ملے جو بایولوجیکلی مذکر ہو تو کیا تب بھی آپ اسے مؤنث کہیں گے؟ نہیں. نہیں. جیسے کسی لڑکے کا نام ہے، جیسے کسی لڑکے کا نام ہے اسامہ. اب آپ گولتا دیکھ کے اس کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ مؤنث ہے، لیکن آپ کو پتا چلا کہ بھائی کسی لڑکے کا نام ہے اسامہ، تو اب آپ اس کو مؤنث کہیں گے یا مذکر؟ مذکر. بایولوجیکل مذکر ہے. مذکر ہی کہیں گے. ٹھیک ہے، اس بات کو یاد رکھنا ہے کہ اگر آپ کے پاس، آپ کو یہ پتا چلے کہ یہ بایولوجیکلی مذکر ہے، ٹھیک ہے، تو آپ اس کو مؤنث نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے، علامت سمجھ میں آ گئی سب کے اچھے سے؟ جی آپ ہی الحمدللہ. جی آ گئی تینوں علامت. جی بات. اب صحیح ٹیسٹ آپ کا شروع ہوگا سماعی سے، ٹھیک ہے، جس کو ہم لوگ کہتے تھے بیکاز the Arab said so. The Arabs said so. کیا مطلب ہوا؟ کیونکہ اس کو عرب کہتے ہیں، عرب کہتے ہیں، عربs کی زبان ہے، تو ظاہر سی بات ہے ہم کو بھی انہیں مؤنث ہی کہنا پڑے گا. اب کیا چیزیں ہیں وہ سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں. اس کے لیے کچھ نام ایسے ہوتے ہیں جو، کچھ نام ہوتے ہیں، ووکیبلری ہوتی ہے جو یاد کرنا ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے لیے ہمیں ایک اسٹوری بتائی گئی تھی، ٹھیک ہے، اس اسٹوری کو اگر آپ یاد کر لیں تو بہت سارے ورڈز ہوتے ہیں جو آپ کو یاد ہو جاتے ہیں. چلیں میں ایک سیکنڈ دیکھوں اس کو. ایک سیکنڈ. یہ میں شیئر بھی کر دینا چاہیے تھا مجھے. چلیں پہلے اس میں دیکھیں، انشاءاللہ شیئر ہو جائے پھر آپ لوگوں کے ساتھ. یہ آپ لوگوں کو نظر آ رہا ہے اسکرین پر؟ جی الحمدللہ نظر آ رہا ہے. چلیں، ایک حرب بولتے ہیں جنگ کو، ٹھیک ہے،
تو حرب جو ہے وہ مؤنث ہے. یہ سارے ورڈز آپ لوگوں نے لکھنا ہے 1 by 1 کر کے. لیکن اسٹوری دیکھیں. ایک حرب کے دوران ایک سپاہی دن میں خواب کسی کیفیت میں سما کیا کس کو بولتے ہیں؟ مؤنث. آسمان کو. ٹھیک ہے. تو اس میں جتنے ریڈ ہیں وہ سب مؤنث ہیں. آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا یہاں تک کہ شمس نکل آیا. شمس کس کو بولتے ہیں؟ سورج. سورج کو. اب سورج کو ہم لوگ مذکر بولتے ہیں کہ مؤنث؟ ہم لوگ مذکر. لیکن عرب کیا بولتے ہیں اس کو؟ مؤنث بولتے ہیں. وہ بولتے ہیں سورج نکل آئی. ٹھیک ہے. اچھا. جی جب وہ اس حیثیت سے باہر نکلا تو اسے احساس ہوا کہ وہ میدان جنگ میں بچنے والا واحد نفس کس کو بولتے ہیں؟ جان کو. جان کو. تو نفس کیا ہو گیا یہاں پر؟ مذکر یا مؤنث؟ مؤنث. مؤنث. اور جان اردو میں کیا ہوتی ہے؟ مذکر یا مؤنث؟ مؤنث ہوتی ہے نا اردو میں بھی. جان نکل گئی کہ جان نکل گیا. مؤنث ہوتی ہے. مؤنث. اردو میں بھی مؤنث ہے. اچھا. چونکہ وہ نار میں گھرا ہوا تھا. نار کس کو بولتے ہیں؟ آگ. آگ کو. تو یہاں پر یہ یاد رکھیں آگ کے جتنے بھی نام ہوں گے چاہے وہ جہنم ہو. ٹھیک ہے. جہنم ہو, نار ہو, وہ سب مؤنث ہوتے ہیں. چونکہ وہ نار میں گھرا ہوا تھا اس لیے اس نے محفوظ ارض کس کو بولتے ہیں؟ زمین. ٹھیک ہے. محفوظ ارض تک سبیل یا طریق کس کو بولتے ہیں؟ راستے. ٹھیک ہے. راستہ. ٹھیک ہے. سبیل یا طریق بنانے کے لیے. تو سبیل اور طریق کیا ہو جائے گا؟ مؤنث. ٹھیک ہے. بنانے کے لیے پانی سے بھرا دلون کس کو بولتے ہیں؟ بالٹی کو. ڈولا. ٹھیک ہے. بالٹی کو بولتے ہیں, بکٹ کو بولتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جی وہ آپ بھی مؤنث ہے. گرم ریح کس کو بولتے ہیں؟ ہوا. ہوا. ہوا کو. ہوا کے جتنے بھی نام ہوں گے یاد رکھیے گا, صرف ریح نہیں بلکہ جتنے بھی ہوا کے نام ہوں گے وہ تمام جو ہوتے ہیں وہ مؤنث میں آئیں گے. ٹھیک ہے. ہوا کے تمام نام کس میں آئیں گے؟ مؤنث میں. مؤنث میں آتے ہیں. یہ یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے. اچھا. اس کے بعد وہ بے تابی سے بیر کس کو بولتے ہیں؟ بیر کنویں کو. بیر بولتے ہیں کنواں کو. ٹھیک ہے. کنواں تلاش کر رہا تھا بیر تاکہ اس میں سے پانی نکال سکے. اس تلاش میں اسے ایک خالی دار ملا. دار کس کو بولتے ہیں؟ گھر کو. گھر کو. گھر کو بولتے ہیں دار. اچھا. میں نے یہاں پہ دار لفظ استعمال کیا. اب ایک چیز آپ لوگ یاد رکھیے گا کہ بیت کو بھی گھر بولتے ہیں لیکن کیا یہاں پر بیت لفظ آیا ہے؟ نہیں آپ ٹھیک ہے. تو آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے کہ دار مؤنث ہوتا ہے. ٹھیک ہے. بیت کے بارے میں ہم بعد میں بات کریں گے لیکن دار مؤنث ہوتا ہے. اچھا. جہاں پر اسے خمر کس کو بولتے ہیں؟ چاند. شراب کے جتنے بھی نام آپ کو ملیں گے وہ سب مؤنث ہوتے ہیں. شراب سے خمر سے بھرا ہوا کاس ملا. کاس کس کو بولتے ہیں؟ گلاس بھی مؤنث ہوتا ہے. جہنم اور سعیر کے خوف سے. تو میں نے کیا کہا تھا؟ آگ کے جتنے نام ہیں نا, جہنم, سعیر, نار, یہ سب مؤنث ہوتے ہیں. جہنم اور سعیر کے خوف کے باوجود اس کا جی ایک گھونٹ بھرنے کو للچایا لیکن اس نے اپنی تمنا کو جھٹکا اور اپنے عصا سمجھتے ہیں آپ لوگ سب؟ لکڑی. لکڑی جو ہوتی ہے نا, لاٹھی جس کو بولتے ہیں, اسٹک جس کو بولتے ہیں, تو وہ بھی مؤنث ہے. ٹھیک ہے. عصا کی مدد سے شراب کے جام کو ضرب لگائی. تو یہاں پہ کتنے ہمیں لفظ ملے ہیں دیکھیں. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 اور یہاں پہ بھی ہوں گے. ایک سیکنڈ.
यहाँ पे भी है ना 11 कम से कम 16-17 नाम है ये, ठीक है। पेन मुझे यूज करना मुश्किल हो रहा है। 16-17 नाम है ये, ठीक है। तो ये सारे तमाम नाम आप लोगों को याद करना है। अगर इस कहानी के जरिए से याद करेंगे तो बहुत इजीली याद हो जाएगा, है ना, कि एक लाइन में देखिए यहाँ एक आया, यहाँ दो आए, यहाँ दो नाम आए, यहाँ तीन आए। इस तरह से अगर याद करेंगे, दो दो लाइंस अगर याद करेंगे तो बहुत इजीली ये नाम याद हो जाएंगे। इतना समझ में आया सबको? आप ये पूरी स्टोरी आप हमें सेंड करेंगी ना? जी जी जी, मैं अभी उसमें सेंड कर दूंगी ग्रुप में इंशाल्लाह, ठीक है, उसका टेंशन ना लें, हो जाएगा। सबसे पहला समाई में क्या हो जाता है, बिकॉज द अरब सेड सो, यानी जो अरब्स कहते हैं उसमें क्या क्या चीजें आ गई हमारे पास, ठीक है। समाई में पूरी स्टोरी जो है, स्टोरी के जो वर्ड्स हैं वो हो गए, ठीक है। आप लोगों ने पूरे वर्ड्स लिखना है, ठीक है। दूसरा है शहरों और मुल्कों के नाम, शहरों और मुल्कों के नाम, मुल्कों के नाम, ठीक है। किसी भी शहर या मुल्क का नाम होगा उसे मुअन्नस कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। जैसे कि अगर मक्का हम बोलेंगे तो मक्का क्या होगा, मुज़क्कर या मुअन्नस होगा। अगर हमने मिस्र बोला, मिस्र क्या होगा, मुज़क्कर या मुअन्नस, मुअन्नस। तो हर जगह का नाम, चाहे वो शहर का नाम हो, चाहे वो मुल्क का नाम हो, अरबी जबान में सब तमाम के तमाम जो होते हैं वो मुअन्नस कंसिडर किए जाते हैं, ठीक है। दो चीजें हो गई। तीसरी चीज इसमें आती है बॉडी पार्ट्स इन पेयर, यानी वो बॉडी पार्ट्स जो दो में हो, ठीक है। क्या बोलेंगे इसको उर्दू में, पेयर को जोड़े में, जिस्म के हिस्से, जोड़े, है ना, जोड़े की शक्ल में हो, ठीक है। तो वो बॉडी पार्ट जो जोड़े की शक्ल में हो, कौन कौन से होते हैं जोड़े की शक्ल में, हाथ, आँखें, पाँव, ठीक है। तो हर वो चीज जो दो होती है उसे मुअन्नस कंसिडर किया जाता है। जैसे कि आंखें, ठीक है, आंख क्या होती है, आंख को क्या बोलते हैं, आइन, है ना, आइन, मुअन्नस। तो ये मुअन्नस हो गया आइन। इसी तरह से पैरों को कहा जाता है रिजुलुन, तो रिजुलुन क्या हो गया, मुअन्नस या मुज़क्कर, मुअन्नस हो गया। अच्छा देखें, इसके हरकत का ख्याल रखें, ये रिजुलुन है। अगर आप इसे रजुलुन कह देंगे तो क्या हो जाएगा, ये आदमी, ठीक है। इसलिए हरकत का ख्याल रखना है, ठीक है। रिजुलुन लेग को कहते हैं, तो ये हो गया। इसी तरह से जैसे हाथ को क्या कहते हैं, यदुन, यदुन, तो यदुन क्या हो जाएगा, यदुन। ये भी मुअन्नस हो जाएगा। अच्छा अब मुझे ये बताएं, जैसे कि ये क्या लिखा है, ये मुज़क्कर होगा, अनफुन, अनफुन का मतलब क्या होता है, नाक। तो नाक क्या होगी, मुज़क्कर या मुअन्नस, मुज़क्कर, अच्छा किसकी दो मुज़क्कर। नाकें हैं भाई, किसने मुअन्नस कहा, किसके पास दो नाक है, की वजह से मेरी क्योंकि इसका पेड़ छोटी आ रही है, क्योंकि नाक सबकी एक होती है, आपी जान आपकी स्किन छोटी आ रही है, इसको बड़ा कर लेंगी। नहीं आप मेरी भी एक ही है, नथनों की वजह से मैंने अच्छा मेरी स्क्रीन तो फुल है, आपने वहां से इसको देखें, वहां पे एक फुल स्क्रीन का आ रहा होगा ना, वो करें या फिर उसको जूम करें, क्योंकि मैं कुछ भी नहीं कर सकती, मेरी फुल है यहाँ से, ठीक है। अच्छा नाक चाहे वो मुज़क्कर की हो चाहे मुअन्नस की हो, अगर वो एक है जिस्म का हिस्सा तो वो मुअन्नस में नहीं मुज़क्कर में आएगा। इसी तरह से ये बताएं लिसान, लिसान मतलब क्या होता है, लिसान भी मुज़क्कर। अच्छा इसी तरह से ये बताएं, ये आप लोगों ने तजवीद में पढ़ा, ये क्या है लफ्ज, तो ये क्या होगा, मुज़क्कर या मुअन्नस, अकेला होगा तो मुज़क्कर और असनान होंगे तो मुअन्नस। ज्यादा होंगे तो अच्छा मैंने तो कहा था जो जोड़े में हो, तो क्या दांत जोड़े में होते हैं, ये तो बहुत सारे होते हैं,
आप भी शफतैन भी फिर जोड़े में होते हैं, वो भी मुअन्नस होंगे। जी, वो भी मुअन्नस होंगे, शफतैन भी मुअन्नस होंगे, लेकिन सिन और असनान मुज़क्कर हैं, ठीक है, जो जोड़े में दो की शक्ल में होंगे। सिन और असनान दो की शक्ल में नहीं होते। आपने कहा, अच्छा किसी ने मुझे यहाँ ये कहा कि अगर ये एक होगा तो मुअन्नस और नहीं, एक होगा तो मुज़क्कर, जोड़े में होगा तो ऐसा कुछ कहा ना, तो ये तो फिर सबके साथ होता है, आंख के साथ भी, हाथ के साथ भी, पैर के साथ भी, तो ठीक है, ये लॉजिक नहीं लगाना। अंडरस्टूड? जो आपके जिस्म में जोड़े की शक्ल में हो, जो आपके जिस्म में दो हो, ठीक है, वाज़े जो सिन नजर आ असनान रहे हो क्या आप ही, है? जो वाज़े नजर आ रहे होते दो से, वो मतलब जो वाजे दिखते हैं, है ना, हमारे जी हाथ, हमारे पैर, जी हमारी आंखें, हमारे कान, ये सब जी मुअन्नस है, ठीक है। दांत जो होंगे वो मुजक्कर में आएंगे, लिसान मुजक्कर में, अनफ मुजक्कर में, फमुन मुंह को कहते हैं मुजक्कर में। ये जी समझ में आया? हमने कितने जी कितने जी पॉइंट्स देखे अपने? पहले तो हमने हिस्टोरी के वर्ड्स देखे, want to दूसरा be हमने doing मुल्क और शहर के नाम देखे, तीसरा हमने वो बॉडी पार्ट देखे जो जोड़े की शक्ल में होते हैं, ठीक जी है। जी आप अच्छा, एक चीज और देखते हैं, एक चीज और देखते हैं कि अगर हमने कोई गैर आकिल है, गैर आकिल समझते हैं आप लोग क्या होता है? जो बालिग ना हो, अकल के बगैर वाला। इंसान गैर और आकिल यानी, फरिश्तों और जिनके अलावा हाँ सबके पास अकल ना हो, हाँ, आकिल होते तो हैं। जो गैर आकिल होता है, अरबी जबान में गैर आकिल में जानवर भी आते हैं, ठीक है। इंसान, फरिश्ते और जिन, इनको छोड़ के हर एक चीज गैर आकिल होती है, ठीक है। इंसान, फरिश्ते, जिन को छोड़ के हर एक चीज गैर आकिल होती है, ठीक है। तो गैर आकिल की जो जमा होती है, जैसे किताब, किताब की जमा क्या है? किताबें, कुतुब कुतुब कुतुब, अरबी में बेटा, अरबी में तो अच्छा कुतुब। जी तो कुतुब को हम मुअन्नस कंसिडर करेंगे, तो आप लिखें गैर आकिल की जमा। फोर्थ पॉइंट लिखें, गैर आकिल की जमा। गैर आकिल की जमा क्या होती है? मुअन्नस होती है। अब जैसे मस्जिद, मस्जिद की जमा क्या है? मसाजिद, मसाजिद। आप ही यहाँ तो पे मैं थोड़ी मसाजिद, confused हो गई। आप ही हाँ जी, बोलो, बोलिए बेटा। गैर आकिल इंसान, जिन और फरिश्तों को छोड़कर सब क्या होते हैं? गैर आकिल, गैर आकिल। गैर आकिल, ठीक है। मैंने नॉन लिविंग इसलिए नहीं बोला, लिखते लिखते फिर मैंने कहा कि ये नॉन लिविंग इसलिए नहीं दिख रहा है क्योंकि फिर उसमें एनिमल्स भी कंसिडर हो जाते हैं ना। वो जैसे मखलूक जिसकी अकल ना हो। आपने बस ये समझ लेना है कि इंसान, फरिश्ते और जिन्नात को छोड़ के हर एक चीज गैर आकिल में आती है, बस, ठीक है। अब ये क्या है? कल्ब, दिल, कल्बुन क्या होता है? दिल, दिल, आकिल है नहीं, ये वाला कुत्ता, ये वाला कुत्ता है। भाई डॉग को बोलते हैं कल्बुन, ठीक है। जी अब ये अच्छा जी आकिल आप में आएगा या गैर आकिल में? गैर आकिल। गैर गैर आकिल में। अब गैर आकिल की जमा क्या होती है? कल्बुन की जमा पता है किसी को? कुलूबुन, किलाबुन किलाबुन, किलाबुन। तो किलाबुन मुअन्नस में कंसिडर होगा या फिर मुजक्कर में? मुअन्नस मुअन्नस में कंसिडर होगा, ठीक है। जमा होगी तो मुअन्नस में कंसिडर हो जाएगा, क्योंकि ये रूल है कि गैर आकिल की जमा होगा वो मुजक्कर, ऐसा नहीं कि वो मुअन्नस हो जाएगा, लेकिन उसके लिए जो टर्म्स यूज किए जाएंगे ना, वो आगे चल के पढ़ेंगे आप, वो मुअन्नस के। जैसे हमने कहा, इंग्लिश में हम कहते हैं ना, दिस इज अ डॉग, ठीक है। तो यहाँ ये तो मस्कुलिन हो गया, लेकिन अगर मैं कहूं कि दीज आर डॉग्स, ठीक है, तो यहाँ पे ये डॉग्स जो होगा वो फेमिनिन होगा, और उसका दीज और उसका आर ये सब मुअन्नस वाले ही यूज होंगे, ठीक है। वो फिर आप बाद में समझेंगे, लेकिन सिर्फ इतना समझ लें कि गैर आकिल की जो जमा होती है वो मुअन्नस होती है। जी आप इतना समझ में आया? जी आप अभी ये अगर दो हैं फिर भी मोनस ही आएगा जमा में।
जी जमा मुअन्नस में आएंगे। दो अगर हो वो जमा दो होंगे, वो दो वाली स्टोरी अलग होगी, ठीक है। अरबी जबान में दो की अलग पूरी एक अलग ही स्टोरी होती है, वो पूरी इंशाल्लाह हम समझेंगे, सिर्फ अभी वाहिद और जमा समझें, ठीक है। वो दो में दो के वो फिर इशारे भी अलग होते हैं, दो का पूरा कॉन्सेप्ट अलग होता है, इंशाल्लाह वो हम समझेंगे, ठीक है। अच्छा, ये हमारी फिंगर्स जो हैं ये जमा में होंगी या मुज़क्कर में होंगी या मुअन्नस में होंगी? क्या चीज? फिंगर्स मुज़क्कर में फिंगर्स कैसे मुअन्नस हो सकती हैं? क्या ये जोड़े में है? नहीं। हर नहीं, चीज दो में है, बस जोड़ा समझ लें कि जो दो में है, ठीक है। यानी दो से ज्यादा जो भी होगा वो मुज़क्कर वो है। मुज़क्कर में ही होंगे, ठीक है। अच्छा, अब हमने देखे, हमने पढ़ा जिन्स। जिन्स में हमने देखा कि मुज़क्कर है या फिर मुअन्नस है, ठीक है। मुज़क्कर को हमें बिल्कुल टच ही नहीं करना, हमने मुअन्नस पे जाना है। मुअन्नस में हमने कहा हकीकी, हमने कहा गैर हकीकी। गैर हकीकी में हम, हकीकी में तो बायोलॉजिकल हो जाती, माँ बहन, ठीक है, बकरी, इस तरह से। गैर हकीकी में हमने देखा अलामती, हमने देखा समाई। अब जब हम सनाई की लाइन में आए तो हमने एक स्टोरी देखी, स्टोरी के हमने अंदर बहुत सारे हमने नाम देखे, ठीक है, हर्ब, अर्द, शम्स, ठीक है। ये तमाम नाम जो आप लोगों ने याद करना है, स्टोरी के तहत याद कर लें या फिर वैसे ही याद कर लें, आपकी मर्जी। स्टोरी इंशाल्लाह आपको सेंड कर दी जाएगी, ठीक है। ये आपने नाम देखे तमाम। उसके अलावा समाई में हमने देखा कि किसी जो बॉडी पार्ट्स होते हैं जो जोड़े की बॉडी शक्ल में पार्ट्स होते इन हैं, वो पेयर्स। बॉडी पार्ट्स इन पेयर। फिर उसके बाद हमने देखा शहर और मुल्कों के नाम। फिर हमने देखा कि गैर आकिल की जो जमा है। ये तमाम चीजें क्या होती हैं? मुअन्नस होती है। मुअन्नस होती हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा एक चीज और आज के लेक्चर में बता देंगे तो इंशाल्लाह आपका जो जिन्स है वो कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आप ये देखें कि हमने इसमें पढ़ा कि सिफात होती हैं, है ना। इसम के अंदर जो सिफात होती है वो, एक्सक्यूज मी हाँ आपी, हाँ जी गैर आकिल की जमा मुअन्नस होती है ना? जी जी जी। तो दीज आर डॉग्स, फिर डॉग्स जो है वो मुअन्नस मुज़क्कर जब क्यों है? दीज आर डॉग्स करेंगे, मैंने इसलिए एग्जाम्पल दिया था दीज आर डॉग्स का, कि जब हम इसे अरबी में करेंगे ना तो दीज के लिए भी हम मुअन्नस वाला इस्तेमाल करेंगे। आर की तो खैर होती नहीं है अरबी, लेकिन ये जो तमाम चीजें इसके लिए इस्तेमाल होंगी ना, जैसे हमने कहा कि डॉग्स की कोई सिफत अगर मुझे बताना है, ब्लैक बताना है या कुछ भी बताना होगा, तो वो मुअन्नस इस्तेमाल करूंगी मैं। आपने देखा ना, कलर्स के भी मुज़क्कर नाम अलग है, मुअन्नस अलग है। जी हाँ। तो मैं जब डॉग्स को कंसिडर करूंगी, किलाब को कंसिडर करूंगी, तो किलाब के लिए हर चीज में मुअन्नस लाऊंगी, मुज़क्कर कुछ भी नहीं होगा उसमें, ठीक है। आपने सिर्फ इतना याद कर लेना है, अभी ज्यादा डिटेल में नहीं जाना, इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ सीख लेंगे। सिर्फ इतना याद रखना है कि गैर आकिल की जमा मुअन्नस है, बस, ठीक है। आपी तो कल्ब तो मुज़क्कर होगा ना, सिंगल। सिंगल तो मुज़क्कर ही है ना, मैंने कहा गैर आकिल मुज़क्कर की जमा मुअन्नस होगी, ठीक है। सिर्फ इतना याद रखें, वो जब आप आगे पढ़ते जाएंगे चीजें तो फिर समझते जाएंगे। और कल्ब नहीं, सॉरी, हाँ कल्ब नहीं तो किलाब होगा, तो बस इतना याद रखें अभी, ठीक है। वो तो जब हम इंशाल्लाह उसको करेंगे ना, जब हम जुमले बनाएंगे तब आप लोग समझेंगे वो चीज। ये सिर्फ अभी याद रखना है। याद क्या क्या रखना है कि हकीकी है, गैर हकीकी है जो लफ्जी कहलाता है, लफ्जी और गैर हकीकी में समाई होते हैं। समाई में आपको सारे नाम याद रखना है, जैसे नार, अर्द, शम्स, ठीक है। उसके बाद बॉडी पार्ट्स हैं जो जोड़े की शक्ल में है, पेयर्स में है, शहरों और मुल्कों के नाम हैं। उसके बाद हमने देखा कि गैर आकिल की जो जमा है, ये तमाम चीजें मुअन्नस में आएंगी, इतना आपने याद रखना है बस। अच्छा, अब उसके बाद मैं बात कर रही थी सिफात की, ठीक है। सिफात जो होती हैं, ये जो मुज़क्कर सिफात होती हैं, उनको हम मुअन्नस बना सकते हैं। मुज़क्कर सिफात को मुअन्नस बनाने का एक फॉर्मूला होता है जिसके तहत हम उसे बना लेते हैं। मुझे ये बताएं, क्या किताब सिफत है? नहीं है ना, नहीं है। तो गैर आकिल है ना। गैर आकिल नहीं, गैर आकिल नहीं, सिफत है, बस इतना, हाँ या नहीं? ओके ओके सिफत है कि नहीं?
नहीं नहीं सिफत नहीं है। अच्छा चलें, उसके बाद जो ये बताएं मस्जिद, क्या ये सिफत है? नहीं आप नहीं जी ये है। नहीं है सिफत। अच्छा ये बताएं आबिद, क्या ये सिफत है? जी सिफत जी जी ये सिफत है। अच्छा ये बताएं जमील, क्या ये सिफत है? जी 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 ये सिफत है। ठीक है, अब हम आबिद किसके लिए कहते हैं, मर्द के लिए या औरत के लिए, मुजक्कर के लिए या मुअन्नस के मर्द लिए? के मुजक्कर के मुजक्कर के लिए। और जमील मुजक्कर के लिए या मुअन्नस के लिए? मुजक्कर के मुजक्कर के लिए। एक बात आप समझ लें कि जो सिफात होती हैं उनको मुजक्कर से मुअन्नस बनाया जाता है। सिफात को मुजक्कर से मुअन्नस बनाया जाता है, उसमें लेकिन किताब शामिल नहीं है, उसमें मस्जिद शामिल नहीं है, क्योंकि वो सिफात नहीं है ना, सिर्फ सिफात। सिफात लफ्ज याद रखना है। कैसे बनेगा वो देख लेते हैं। ये है आबिद, ठीक है, ये है बोलता लगा आबिद। आबिदा तो हम क्या करेंगे, आबिद को हम एज इट इज पहले तो यहाँ पे लिखेंगे आबिद, ठीक है। आखिरी हर्फ को हम दे देंगे जबर और उसके आगे लगा देंगे गोल, ताई मरबूता ठीक है। तो ये क्या हो गया, आबिदा। आबिदातुन आबिदा इसी तरह से मुअन्नस ये है जमील, ठीक है, ये है जमील, ठीक है। अब इस जमील को हमने यहाँ पे दिया जबर और यहाँ पे लगा दिया गोलता, तो ये क्या बन जाएगा, जमीला मुअन्नस मुअन्नस, ठीक है। इसी तरह जमीला से, मुअन्नस। ठीक है, मुअन्नस। इसी तरह से क्या क्या जवाब दिया किसी ने मुझे, मुअन्नस के साथ किसी ने कुछ और लफ्ज भी इस्तेमाल किया था क्या? चलें, मैं फिर से आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी कि जितना पढ़ाया जा रहा है वहीं तक स्टिक रहें, ठीक है, उसके आगे ना बढ़ें, क्योंकि हमारे बहुत सारी बहनें ऐसी हैं जो पहली बार ग्रामर को पढ़ रही हैं। हम नहीं चाहते कि कुछ ऐसे टर्म्स यूज कर लिए जाएं और फिर वो सोचें कि ये कौन सा टर्म है, ये तो मुझे पता ही नहीं है और मेरी बहन को पता है, ठीक है। तो जो पढ़ा जा रहा है सिर्फ उतना ही बोलें, उसके आगे नहीं बोलना कुछ भी, अंडरस्टूड। तो ये सिर्फ आखिरी हर्फ के ऊपर जबर लगा के और यहाँ पे गोल ता लगा दिया जाए तो वो मुजक्कर से मुअन्नस बन जाता है, लेकिन वो सिर्फ सिफात के लिए होता है, ठीक है। अब मैं एक दो आपको देती हूँ, आप बताते जाएं। कातिल, कातिल का क्या होगा मुअन्नस, कातिलतुन कातिलतुन, या फिर हम कहेंगे तो कातिला। सालेह का सालिया सालिहतुन या फिर सालिहा। राशिद का राशिदा या राशिदातुन राशिदतुन कहेंगे या उसको राशिदा। तो ये समझ में आया, लेकिन ऐसा नहीं कि किताब का किताबा, मस्जिद का मस्जिदा ऐसे नहीं, ठीक है। सिर्फ सिफात, सिफात हमारी ऐसी होती है ना, अच्छा है अच्छी है, बुरा है बुरी है, गोरा है गोरी है, काला है काली है, हम ऐसी सिफात बयान करते हैं ना, जी आप मुजक्कर और मुअन्नस में। इसी तरह से अरबी जबान, हाँ ये राशिद तो नाम है, सिफात भी चलाएगी ये। राशिद नाम है, जमील भी नाम है, सालेह भी नाम है, आबिद भी नाम है, बस अल्लाह का शुक्र है कि कातिल नाम नहीं है। हमारे जितने नाम आपने ये होते कहा हैं, ना पाँच, हमारे जितने, हाँ जी, हमारे जितने नाम होते हैं ना वो सिफत ही होते हैं, ठीक है, ठीक है। बहुत सारे नाम हमारे ऐसे होते हैं कि सिफात पे होते हैं, ठीक है। जमील यानी खूबसूरत, अभी राशिद का क्या मतलब है? राशिद मतलब होता है नेक होता है, जहां तक मुझे पता है, ठीक है। हिदायत वाला नेक के लिए इस्तेमाल होता है राशिद। हिदायत वाला हिदायत याफ्ता आप लोग एक साथ उसका मीनिंग बता रहे हैं, मुझे भी नहीं समझ में आ रहा, एक बोले कोई। हिदायत याफ्ता हिदायत वाला हिदायत वाला, ठीक है। नेक, हिदायत, इन सबसे रिलेटेड होता है ना, राशिद रशीद, जी
تو یہ جتنے بھی صفات ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، ہمارے نام بھی ہوتے ہیں، صالح ہوتا ہے، ساجد ہوتا ہے، ٹھیک ہے، عابد ہوتا ہے، یہ سارے نام بھی ہوتے ہیں. اچھا، تو یہ چیز سمجھ میں آئی، یہ اس ٹاپک کا لاسٹ وہ تھا، سمجھ میں آیا؟ جی آپ ہی. تو ہم نے کیا کیا پڑھا؟ ہم نے پڑھا اچھا ایک سیکنڈ، یہاں ہم نے یہ چیزیں پڑھ لی، ٹھیک ہے، ہم نے غیر حقیقی اور یہ سب پوچھ لی. اگر اب میں یہاں پر پوچھوں آپ سے، ایک پڑھا علامت، پھر ہم نے پڑھا باڈی پارٹس، ٹھیک ہے، پھر ہم نے یہاں پہ پڑھا شہر اور ملکوں کے نام، پھر ہم نے اس میں پڑھا غیر عقل. یہ 5 چیزیں ہم نے پڑھی، ٹھیک ہے، جی آپ ہی. اور ہم نے کہا کہ کس طرح سے مذکر سے مؤنث بنتا ہے. یہ چیزیں ہم نے پڑھی. اب مجھے اس کو بتاتے جائیں آپ، اگر میں نے کہا کتاب، تو کتاب مذکر ہوگا یا مؤنث؟ مذکر. اور کتاب ہمارے یہاں ہوتی ہے اردو میں مونس. مؤنث. اچھا، اگر میں نے کہا کہ قمر، قمر کیا ہوتا ہے؟ چاند. اب چاند. چاند مذکر ہے یا مؤنث؟ مؤنث. اچھا، مطلب جواب ملے جلے آ رہا ہے نا، مذکر اور مؤنث. جو انسان اسے مؤنث کہہ رہا ہے وہ مجھے بتائے کہ وہ ان میں سے کہاں پہ فٹ بیٹھتا ہے. نہیں ہے یہ مذکر غلطی سے بولا اسٹوری میں تھا. اسٹوری میں تھا. اسٹوری میں قمر کہیں نہیں تھا، اسٹوری میں شمس تھا. مؤنث میں بیٹھتا ہے کیونکہ وہ اسٹوری میں ہمر تھا، قمر نہیں تھا. اسٹوری میں آیا نہیں تھا تھا. قمر، اسٹوری میں نہیں آیا تھا بیٹا، نہیں آیا تھا. اسٹوری تو میں بھی شیئر کر دوں گی آپ لوگوں کے ساتھ، اسٹوری میں نہیں آیا تھا. اب شمس بتائیے. تھا. یہ آپ ہی شمس تھا، قمر نہیں. ہمر تھا، وہ ان کو ہاں، اسے مجھے مجال تو ہوگی معلوم ہے، کرنا اسٹوری میں نے تو یاد کی ہوئی ہے. قمر نہیں تھا. اب بتائیں. مذکر مذکر، ٹھیک ہے. اچھا، یہ بتائیں کرسی، جس کو ہم مؤنث بولتے ہیں نا، کرسی کیا ہوگا؟ مذکر. مذکر ہوگا. اچھا، ہم اور کوئی ورڈ بولیں مجھے. اسلام آپ آباد. میں اچھا، یہ کرسی مونس ہوتا ہے تو کوکب. عربی میں مذکر کیسے ہوگا؟ تھوڑا ڈیفائن کر دیں. ایک منٹ، کوکب بتائیں. کوکب ستارے کو بولتے ہیں، مذکر یا مؤنث؟ مذکر ہوگا. ہاں، مذکر سوال کریں. جی جی آپ ہی، سوال کریں کہ میں پوچھ رہی ہوں کہ کرسی ہم اردو میں مونس کو کہتے ہیں نا، تو عربی میں کیسے مذکر ہوگا؟ تھوڑا ڈیفائن کر دیں. عربی میں کیسے مذکر ہوگا؟ کیونکہ ان کی زبان میں جو لفظ، جو الفاظ مذکر ہوتے ہیں وہ ہمارے یہاں مؤنث ہوتے ہیں، جو ہمارے یہاں مؤنث ہوتے ہیں وہ ان کے یہاں مذکر ہوتے ہیں. اب ہمیں کیسے جی آپ پتہ چلے گا کہ ان کے یہاں وہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ اچھا، وہ اگر آپ سے یہ جی سوال کریں، اگر وہ آپ سے سوال کریں کہ بتائیں ہمارے یہاں تو کرسی مذکر ہوتی ہے، آپ لوگ اسے مؤنث کیوں بولتے ہیں؟ کیا جواب جی دیں آپ ہی، اسی لیے آپ ہی پوچھ رہی ہوں کہ مجھے سمجھ خود نہیں آ رہا. گے؟ ہے نا، نہیں جواب دے سکتے. تو جی ہر زبان میں جی ایک ورڈ اگر مذکر ہے تو ضروری نہیں کہ دنیا کی ہر زبان میں وہ مذکر ہوگا. جی سمجھ ابھی میں یہ آئی؟ سمائی، جی ابھی یہ سمائی ہو جائے گا نا اکارڈنگ ٹو عربس. جی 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 جی، ٹھیک ہے. جی آپ ہی. مؤنث میں لیتے ہیں یہ سمائی اور یہ سب مؤنث میں لیتے ہیں. جو اس میں نہیں ہوتا وہ تمام مذکر میں آ جاتے ہیں، تمام مذکر میں آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. جی جی آپ ہی. جیسے میں نے ابھی کوکب کہا، ستارہ، ہے نا. جی اور اس طرح سے اگر میں نے پوچھا کہ بتائیں کہ بیڈ جی کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بنا اس کی عربی جانے مجھے بتائیں بیڈ کیا ہوگا، مذکر مذکر یا مؤنث؟ مذکر. مذکر ہوگا. ٹھیک ہے. اسی طرح سے مجھے بتائیں کہ بیگ کیا ہوگا؟ مذکر. مذکر. مذکر ہوگا. بیگ کا وہ پتا ہے آپ کو کیا بولتے ہیں اس کو؟ شنتا. بستہ. شنتا. اس کو بولتے ہیں، کیا بولتے ہیں؟ ابھی حقیبہ. اور حقیبہ میں کیا آتا ہے لاسٹ میں؟
گولتا بولتا ہے مربوط اس وجہ سے یہ کیا ہو جائے گا؟ مونس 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 مؤنث ہو جائے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح سے باغ، گارڈن، اس کو پتہ ہے کیا بولتے ہیں عربی میں؟ حدیقہ حدیقۃ حدیقہ. تو حدیقہ جو ہوگا یہاں پہ گول تا کی وجہ سے اس کو کیا جی بولیں ابھی گے؟ آپ سمجھ مونس آ ہو گیا جائے کہ گا. اب دیکھنا ہے کہ مطلب وہ لکھتے عربی میں کیسے لکھتے ہیں تو اس طرح سے مذکر اور مؤنث نکالنا ہے. دیکھیں سب سے پہلے آپ علامت دیکھیں گے. میں نے جی پوچھا جیسے حدیقہ، میں نے پوچھا کہ جی حدیقہ بتائیں کہ حدیقہ بتائیں کہ مذکر ہے یا مؤنث. آپ سب سے پہلے علامت دیکھیں. جی آپ نے دیکھا کہ اس میں گولتا کی علامت ہے، جی سیدھا آپ نے کہہ دیا یہ فیمینن ہے، جی مؤنث ہے. لیکن جی اگر آپ کو گولتا نظر نہیں آتا پھر آپ دیکھیں گے کہ کیا وہ اسٹوری میں تھا، کیا وہ باڈی کے 2 پارٹس ہیں، کیا وہ کسی شہر کا نام ہے، کیا وہ کسی جی غیر عاقل کی جمع ہے. جب ان تمام چیزوں کو دیکھیں گے یہاں بھی نہیں آتا، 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 آپ نے کہا یہ مذکر ہے. مذکر ہے. جی آپ اب ڈیفائن ہو گئی. سمجھتے؟ تو جی آپ کو یہ مؤنث کی لسٹ جو ہے وہ پوری طرح سے یاد کرنا ہوگی. ٹھیک ہے. جی آپ انشاءاللہ جزاک اللہ. اگلے ہفتے نہیں، ویسے انشاءاللہ سعدیہ ہی آپ کو اس کا ریویژن اچھے سے کروا دیں گی. ٹھیک ہے. تو جی آپ لوگوں کو چیزیں جی اور کلیئر ہو جائیں گی. پھر بھی ہم اگلے ہفتے بھی اسی کو پہلے ریوائز کریں گے انشاءاللہ، جی اور پھر انشاءاللہ آگے. جزاک اللہ آپ. ٹھیک ہے جی. چلیں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن الکریم ونفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.